ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے گوسپور ما خبر ڈیندا آلو گوسپور اسکر پٹ شہر جی ملک موچی پاڑے جو رواسی 14 ورن جو نوجوان فرمان ملک ہندو برادری جی چین جواب دارن تے نوجوان فرمان ملک پارا بد فعلی جو الزام آیو او اڑے واقعے جو گوسپور تھانے تے چین جواب دارن متھا کیس داخل کیو ویو ہے پولیس چین جواب دارن کے گرفتار کرے ورتو ہے نینگر جے وارسن ودیق میڈیا سا گالائندے چیو تا اسیں ایس ایس پی کشمیر امجد علی شیخ خان صاحب جو مطالبہ تھا کریوں تا انن کے سخت کا سخت سزا دئی اساں سا انصاف کیو ونی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com